بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، جو لوگ اپنا رنگ گورا کرنے کے لیے الگ الگ طرح کی کریموں کا استعمال کرتے ہیں، چہرے کے داغ دبے اور نشانوں کو ختم کرنے کے لیے ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں تاکہ ان کی جلد صاف ستھری ہو جائے، تو آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہی بنائی گئی ہے تاکہ وہ کریموں کی بجائے اللہ تعالیٰ کے کلام سے شفا حاصل کریں۔ اگر آپ کے چہرے کی رونق ختم ہو چکی ہے، آپ کے چہرے پر نشان پڑ چکے ہیں، داغ دھبے جھائیاں بنی ہوئی ہیں، تو آج آپ کو ایک ایسے عمل کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کو کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کا چہرہ بھی روشن ہو جائے گا، آپ کے ہاتھ پیر بھی صاف ستھرے ہو جائیں گے اور ہر طرح کے نشان ختم ہو جائیں گے۔ آج اسی حوالے سے بہت ہی خوبصورت عمل آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اگر آپ قرآن پاک کے 3 لفظوں کا چھوٹا سا عمل کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا چہرہ بھی صاف ہو جائے گا اور آپ کا پورا بدن صاف ستھرا ہو جائے گا۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ ایک گلاس پانی لینا ہے، پھر آپ کو ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی بھی درود پاک ایک بار پڑھ لیں، پھر آپ کو ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو 21 بار قرآن پاک کے لفظ پڑھنے ہیں۔ اللہ نور السماوات والارض 21 بار پڑھنے کے بعد ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر پانی پر دم کر کے پی لینا ہے۔ صرف 7 دن آپ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ ایسا نتیجہ ملے گا کہ آپ کریم لگانا چھوڑ دیں گے، آپ کے چہرے کے نشان داغ دبے دور ہو جائیں گے، بلکہ آپ کے پورے جسم سے نشان داغ دبے دور ہو جائیں گے۔ آپ کے چہرے پر چمک پیدا ہوگی، آپ کا چہرہ نور سے چمکے گا۔ یہ عمل آپ بھی ضرور کریں اور دوسرے بھائی بہنوں سے بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ سے دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔